بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, آپ دیکھ رہے ہیں میرا اور آپ کا اپنا چینل ورلڈ آف اسلامک سولوشن. آپ کے لیے دعاؤں کا خصوصی طور پر اہتمام کیا گیا ہے. جو بھی خواتین و حضرات دعا کے لیے اپنا نام دینا چاہتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنا نام دے دیں, انشاء اللہ تعالیٰ خصوصی طور پر ان کے لیے دعا کی جائے گی. آج میں جو عمل آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی ہوں, یہ اللہ پاک کے 3 اسماء مبارک کا عمل ہے. اور اس عمل کے کرنے کا آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ اگر آپ کا کوئی ہمسایہ آپ کو تنگ کرتا ہے, کوئی آپ کا رشتہ دار ہے جو آپ کی جان کا دشمن ہو گیا ہے, کوئی آپ کا کولیگ ہے جو آپ کو آفس میں ٹکنے نہیں دیتا, لیگ پولنگ کرتا ہے, آپ کا جو ہے رزق چھیننا چاہتا ہے, آپ کو جو ہے لوگوں کی نظروں میں ذلیل کرنا چاہتا ہے, آپ کو طرح طرح کے ہیلے بہانے بنا کر تنگ کرتا ہے, اور اسی طرح اگر آپ کی کوئی زمین ہے, کوئی جائیداد ہے, اس کا کوئی مسئلہ ہے جو رشتہ دار آپ کو اس حوالے سے تنگ کر رہا ہے, یا اپنے سگے بہن بھائی ہی تنگ کر رہے ہیں, اور آپ اپنی زندگی سے پریشان ہیں, یعنی کہ کوئی آپ کو آفس میں تنگ کرے, کوئی رشتہ دار تنگ کرے, کوئی ہمسایہ تنگ کرے, کوئی کولیگ تنگ کرے, آج آپ کو میں ایک ایسا عمل بتانے لگی ہوں انشاءاللہ تعالی جس کے لیے کوئی ایسی پابندی بھی نہیں کہ آپ نے باوضو ہی یہ عمل کرنا ہے. بس آپ نے جیسے بھی آپ حالت ہے, پاکی نہ پاکی, آپ نے بس اس کو سارا دن کھلا پڑھتے رہنا ہے. انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیے گا چند ہی دنوں میں آپ کے جو ہے وہ مسائل یہ حل ہو جائیں گے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ جو میں نے مسائل ذکر کیے ہیں, اگر اس طرح کے آپ کے ساتھ مسائل ہیں, تو آپ نے اللہ پاک کے 3 اسماء مبارک ہیں, یا باسطو, یا فتاحو, یا کریمو, یا باسطو, یا فتاحو, یا کریمو, ان کو آپ نے سارا دن کھلا پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالی اس عمل کے کرنے سے آپ کے یہ والے جو مسئلے مسائل ہیں جو لوگوں کے تنگ کرنے کے ہیں, انشاءاللہ تعالی یہ حل ہو جائیں گے اور آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا. سبحان اللہ. ویورز, مجھے امید ہے کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ضرور لائک اور شیئر کیجئے گا, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ مستفید ہو سکیں. شکریہ. اللہ حافظ.